इस्लाम क्या कहता है? मुसलमान लड़कियां जो है ना वो मर्दों के लिए खेत है। अच्छा। और अपनी खेती में मर्द जब चाहे मुसलमान मर्द वो घुस सकता है। अच्छा। मतलब हम तबेला भी हैं। हाँ। क्योंकि निकाह का मतलब होता है अरबिक में निकाह और इंग्लिश में कॉन्ट्रैक्ट मैरिज। अच्छा। मतलब हम तबेला हैं, हमारे ऊपर कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, एक MOU बन जाता है। अच्छा। अब वो साल भर के लिए बना है कि 8 घंटे के लिए बना है कि 9 महीने के लिए बना है वो पता नहीं है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि एक मुस्लिम गर्ल और साथ में लड़की अच्छी पढ़ी लिखी, अच्छी ग्रेजुएशन, और साथ में वो लड़की वकील है जिसका नाम नाज़िया इलाही खान, जो एक मशहूर और मारूफ वकील है। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि अक्सर वो चर्चा में रहती है और डिबेट अक्सर वो लोगों के साथ करती रहती है, लेकिन इस्लाम की सही तालीम ना होने की वजह से वो इस्लाम पर किस तरह का रिएक्शन कर रही है, किस तरीके से वो इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश कर रही है, तबकि वो कह रही है कि मैं एक मुसलमान हूँ और मैंने कुरान को हदीस को भी पढ़ा है। मगर दोस्तों, कुरान हदीस को पढ़ना एक अलग बात है, कुरान पाक को समझना ये उसका सबसे बड़ा ज़ाब्ता और कानून है। इससे दोस्तों, इस वीडियो के अंदर देखेंगे उस लड़की के बयानात को और साथ में उसके उस जवाब को सुनेंगे कि उसने आखिरकार मुसलमानों के ऊपर, इस्लाम के ऊपर, कुरान के ऊपर क्या टिप्पणियाँ की हैं, क्या उसके ऊपर कमेंट्स किए हैं। और साथ में सुनेंगे डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को भी कि जिस वो हदीस का, जिस कुरान का आयत का वो हवाला दे रही है कि उसको हदीस के अंदर, उसके कुरान के अंदर, उस आयत के अंदर फला बात फला नंबर पे ये चीज़ लिखी है, तो उस पर डॉक्टर साहब क्या कहते हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बस आप मेरे साथ बने रहें इस वीडियो के आखिर तक। अगर आप चैनल पर हमारे नए हो तो सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें और साथ में वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी कीजिए। तो चलिए दोस्तों, वक्त ज़ाया ना करते हुए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। इस्लाम क्या कहता है? मुसलमान लड़कियां जो है ना वो मर्दों के लिए खेत है। अच्छा। और अपनी खेती में मर्द जब चाहे मुसलमान मर्द वो घुस सकता है। अच्छा। मतलब हम तबेला भी हैं। हाँ। क्योंकि निकाह का मतलब होता है अरबिक में निकाह और इंग्लिश में कॉन्ट्रैक्ट मैरिज। अच्छा। मतलब हम तबेला हैं, हमारे ऊपर कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, एक MOU बन जाता है। अच्छा। अब वो साल भर के लिए बना है कि 8 घंटे के लिए बना है कि 9 महीने के लिए बना है वो पता नहीं है। अच्छा। तो इतनी इनसिक्योरिटी जो इस्लाम धर्म के कुरान ने समझाया है, होली वॉर बताया है, जिहाद बताया है, उसके बाद 1000 से ऊपर जंगें बताई हैं, इमाम हसन हुसैन को मारने वाला मुसलमान, तो आप अपने आप को आकर मुसलमान काफिर क्यों नहीं बोलता है? सनातनी ने तो कभी नहीं सुना हमने कि एक सनातनी ने दूसरे सनातन को मार दिया। मैंने रामायण पढ़ी, मैंने भगवत गीता पढ़ी। अच्छा देखिए, हमारी 5 किताबें हैं आसमान की, तौरात, ज़बूर, इंजील, बाइबल, कुरान। तो जब UCC आता है तो ये कहते हैं हम मॉडिफिकेशन नहीं होने देंगे। तो अल्लाह ने भी तो मॉडिफाई किया। अल्लाह ने तो डायरेक्ट कुरान दिया नहीं, तौरात, ज़बूर, इंजील, बाइबल, तब कुरान दिया। तो मॉडिफाई करने के लिए अगर मोदी जी के रूप में एक फरिश्ता आसमान से आ गया है तो हमें तो ब्लेसिंग समझ के ले लेना चाहिए ना। तो मैंने ले लिया है। Assalamu alaikum. I'm Divya Sharma. My question is from Surah 2 Baqarah and verse 223. Can you please explain me these lines? Your women are your tilth to cultivate, so go to your tilth as you will, and send good deeds before you for your souls, and fear Allah. Know that you will one day meet Him. Can you please explain me this? बहन ने सवाल पूछा है सूरह बकरा की सूरह नंबर 2 आयत नंबर 223, जिसमें बहन ने पूछा कि वुमेन आर योर टिल्थ, ट्रीट देम लाइक योर टिल्थ। ये जो कुरान मजीद में कहा गया है कि औरतें आपकी खेती है, तो वैसा उनका सही तरीके से उनसे बर्ताव करो। ये आयत के बारे में आप देखेंगे 222 पढ़ेंगे। इसका पहले आयत पढ़ना इंपॉर्टेंट है। When they ask the concerning menstrual cycles, जब वो पूछते हैज के बारे में, तो अल्लाह ताला फरमाते कि हैज के हालत में आप उनके पास मत जाओ। ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल डू नॉट अप्रोच देम। क्यों? क्योंकि हैज के हालत में जब खून बहता है, आज की मेडिकल साइंस कहती है कि चांसेस है जब आप उनके पास जाएंगे इस हालत में तो औरतों को तकलीफ होगी। उसके अलावा बीमारी फैलने के हाई चांसेस है।
خون کے ذریعے، اسی لیے ان کے پاس مت جائیے، ورنہ عورتیں آپ کی کھیتی ہے، آپ جب چاہے جا سکتے ہیں، مطلب وہ آپ کی ہے، آپ کے لیے۔ اور قرآن میں آپ پڑھیں گے اس کے پہلے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 187 میں کہا گیا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، آپ ان کے لباس ہے، وہ آپ کی لباس ہے، مطلب آپ کی بیویاں آپ کے لباس ہے اور آپ اپنی بیویوں کے لباس ہے۔ لباس کا مطلب گارمنٹس، مین مقصد ہے لباس کا کور کرنا، پروٹیکٹ کرنا، چھپانا، بیوٹیفائی کرنا، یہ کام ہے میاں بیوی کا۔ تو یہ آیت میں جو کہا گیا ہے menstrual cycle don't approach them and they are your tilth, treat them as you can، اور اس کے اور کئی معنی ہیں جو میڈیکلی we can prove۔ a land، جب ہل چلاتے ہیں تو ہل چلانے کے لیے آپ کو پتا ہے کہ بیل کے پیچھے ایک سخت چیز ہوتی ہے، لکڑی، اس طریقے سے آپ there are various different meaning that be careful، جو زمین رہتی ہے it is very soft، the soil is soft، سنبھال کے آپ ٹریٹ کیجئے، سنبھال کے ان کے پاس اپروچ کیجئے۔ تو کئی معنی ہیں، کئی تفسیر ہے، تاکہ آپ عورتوں کو خیال رکھیں اور ان کے ساتھ اچھے طور طریقے سے پیش آئیے۔ hope that answers the question۔ صحیح۔ دیکھیے ہر چیز کے ایک نہیں بلکہ کئی مطلب ہوتے ہیں، اس لیے جو نازیہ الہی خان اسلام کے اوپر ٹپنی کر رہی ہے کہ اسلام میں قرآن کے اندر اس بات کو کہا گیا ہے کہ یہ تمہارے کھیتیاں ہیں، جس طرح سے چاہے چلے جاؤ، بلکہ ہر بندہ اپنی کھیتی کے اندر کس طریقے جاتا ہے کہ اپنے حل کو اور اپنی فصل کو وہ کبھی برباد کرنے کی ضرورت نہیں کرتا ہے۔ اس لیے اسلام کے اندر یہ بات کہی گئی ہے، یہ عورتیں جو تمہارے اللہ جل شانہ نے دی ہے یہ تمہارے لیے کھیتی کی طرح ہیں، اگر تم انہیں برباد کرو گے تو پھر تمہاری نسلوں کے لیے دقتیں پیدا ہو جائیں گی۔ اور پھر رہی بات صرف ہر چیز کا ایک معنی نہیں ہوتا، بلکہ اس کی کئی اور بھی معنی ہوتے ہیں، جس کو نازیہ خان کو اچھی طریقے سے سمجھنا ہے، کیونکہ اسے بواسیر ہے اسلام سے، وہ اسلام میں پیدا ہو گئی۔ اس کی وجہ خاص یہ ہے کہ وہ چاہتی نہیں اسلام کو، وجہ اس کی یہ ہے کہ ان لوگوں کو آزادی پسند ہے، جن لوگوں نے شروع سے اب تک پردہ نہیں کیا اور جس نے اب تک اپنے مردوں کی عزت نہیں کی ہے، وہ کیا سمجھیں گے اسلام کو؟ اسلام کو تو اسلام کی شہزادیاں سمجھیں گے۔ اس کے علاوہ یہ ایسی عورتیں، یہ اپنے آپ کو ایک لبرل کلاس کی بولنے والی اور ہمیشہ اسلام پہ سوال اٹھانے والی، اور سوال بھی وہ اٹھاتے ہیں جو ان کے ذہنوں کے اندر وائرس کی طرح پھیلتا ہے۔ بس دوستو، اس سے زیادہ ان کی کہانی کچھ بھی نہیں ہے، ان کی باتوں پر دھیان نہیں دیجیے۔ اگر کسی بات کو لے کر آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ اپنے علماء سے ملیے اور اس کی تصریح اور اس کی تفصیل کے متعلق تمام باتیں پوچھیے، تو انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ کے علماء آپ کو ہر طریقے سے سیٹسفائز کریں گے، کیونکہ قرآن مقدس کے اندر ان کی تو کیا اوقات ہیں، یہ تو مسلمان ہیں۔ اور ایک بات اور بتا دو آپ کو چلو میں، کہ اسلام کے اندر کہیں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں اسلام کے اندر، پہلا مومن مسلمان اور دوسرا منافق۔ تو اسلام کے اندر منافقت کی جو بات ہے وہ بہت بڑا درجہ ہے کہ یہ مسلمان سامنے بظاہر مسلمان رہتے ہیں اور حقیقت میں وہ مسلمان نہیں ہوتے، ہمیشہ اسلام کا لباس پہن کر، اسلام کا نام لے کر، اسلام کا نام رکھ کر اپنے آپ کو عوام کے سامنے مسلمان پیش کرتے ہیں، حقیقت میں ان کے دلوں کے اندر ایمان کی کوئی چنگاریں نہیں ہوتی ہے۔ کیونکہ حدیث کے اندر آتا ہے جب بندہ کو کسی برائی کو کرتے ہوئے دیکھے اسے اپنے ہاتھ سے روکے، یہ پہلا درجہ۔ اگر اس کے اندر اتنی ہمت نہ ہو کہ ہاتھ سے روکے تو زبان سے بند کرے، یہ دوسرا درجہ۔ اور اگر کسی برائی کے اندر کسی انسان کو مبتلا ہوتے ہوئے دیکھے اور اس بندے کو وہ اس برائی سے بھی منع نہ کرے تو یہ اس کے بعد ایمان کا کوئی درجہ ہی نہیں ہے۔ تو دوستو، یہ ساتھیوں، اسلام کے اندر سب سے پہلی بات عورتوں کے لیے لباس دیا گیا کہ اپنا کیسا لباس پہننا، غیروں سے پردہ کرنا ہے۔ تو دوستو، یہ اسلام کو نہیں سمجھے، کیونکہ ان کے سامنے اسلام کی حقیقت تک نہیں پہنچی۔ ان کے لیے دعا کیجیے اللہ جل شانہ انہیں ایمان کی صحیح اور سچی سمجھ نصیب فرمائے، اور جو ہمارے دلوں کے اندر یقین کے اندر کہیں بندہ ڈگمگا جاتا ہے تو اپنے علماء سے رابطہ کیجیے، انشاءاللہ مجھے امید ہے ہر طریقے سے آپ کو سیٹسفائی ضرور کریں گے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔
اس کی ویڈیو کا لنک میں ضرور آپ کو دوں گا، اس کی پوری بات کو سننا کہ اس عورت نے اس ویڈیو کے ذریعے سے عوام کو کیسا پیغام دیا ہے۔ آپ بھی سوچ کر دنگ رہ جاؤ گے۔ کمنٹ باکس میں ضرور بتانا اس کی عورت کی کیا حقیقت ہے۔ آج کے لیے اتنا کافی، دیجیے اپنے بھائی کو اجازت۔ اللہ حافظ۔